यूके में बसने वाली लाखों इमिग्रेंट खवातीन के लिए खुशी की खबर है, क्योंकि यूके की हुकूमत ने एक ऐसा नया कानून जो है वो उसको नाफिज कर दिया है, जिसकी वजह से अब कोई भी खातून यहाँ पे किसी भी डोमेस्टिक अब्यूज़ का, जुल्म का या तशद्दुद का निशाना कभी भी नहीं बनेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। और जी, आज के इस व्लॉग में ना आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है, स्पेशली ख़वातीन के लिए जो कि यूके में ही मुकीम हैं और यहाँ पे इमिग्रेशन करके आती हैं, ये यहाँ पे पहले से रह रही हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। और ख़बर ये है कि भई यहाँ पे अब ख़वातीन के हक़ में ना जेंडर बेयर कानून उसको पास कर दिया गया है। और ये कानून सिर्फ़ और सिर्फ़ ख़वातीन के हकूक़ की हिफाज़त के लिए किया गया है, ताकि कोई भी खातून या कोई भी इमिग्रेंट खातून यहाँ पे आने के बाद ना किसी भी तरह के डोमेस्टिक अब्यूज़ का शिकार ना हो, कोई भी उसको घरेलू मसाइल ना हो, बेरोज़गारी और महंगाई की वजह से वो तंग ना हो, और किसी भी तरह की उसको कोई हेडेक या प्रॉब्लम ना क्रिएट हो, जिसकी वजह से इस औरत की ना ज़िंदगी जो है वो मुश्किल और अजीरन होके रह जाए। ये बात तो आप लोगों के साथ मैं अक्सर शेयर करती आई हूँ कि यहाँ पे यूके में जो है ना वो वुमेन डोमिनेंट सोसाइटी है, और यहाँ पे औरतों के हकूक़ की बहुत ज़्यादा हिफाजत की जाती है। यहाँ पे ख़वातीन को जो है कोई भी बंदा किसी भी तरह का तशद्दुद का निशाना बनाना या डोमेस्टिक अब्यूज़ का निशाना बनाना या कोई इस तरह की बात नहीं होती है। लेकिन फिर भी क्या हुआ कि यहाँ पे औरतों को जो था ना, जो इमिग्रेंट ख़वातीन आती थी, यानी कि दूसरे मुल्कों से माइग्रेशन करके यहाँ पे आके रहती थीं, उनको अक्सर मैंने आप लोगों से ये बात डिस्कस की है कि जो लोग माइग्रेशन करके अपने साथ औरतों को लेकर आते हैं ना, तो वो यहाँ पे आके उनके ऊपर थोड़ी सी सख्ती करते हैं, उनको अब्यूज़ का निशाना बनाते हैं। ये बातें तो हर जगह दुनिया में हर जगह पे सुनने में आती हैं कि भी ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, उनको मेंटल अब्यूज़ किया जा रहा है या डोमेस्टिक अब्यूज़ हो रहा है, उनके ऊपर तशद्दुद वगैरह है, और इस तरह की बातें, जिसकी वजह से ख़वातीन की ज़िंदगी जो है ना वो अजीरन हो जाती है। और यहाँ पे इसलिए ज़्यादा हो जाती है क्योंकि वो अपने घर से दूर होती हैं, अपने फैमिली के साथ किसी भी बात को शेयर नहीं कर पाती, तो इस वजह से उनको ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो थी ना वो फेस करनी पड़ती थी। आप लोगों के साथ अक्सर व्लॉग्स में मैंने ये भी कहा कि अपनी बेटियों की यहाँ पे शादी करने से पहले हज़ार मर्तबा सोचें, क्योंकि आप लोग जो है ना एक अंधेरे में खड़े होकर तीर चलाने जा रहे हैं। 10,000 सौ मर्तबा सोचें, उसके बाद कहीं जाके ये फ़ैसला लें कि आपने यहाँ पे यूके में अपनी बेटी की शादी करनी है या कि नहीं करनी है। तो जी, अब ये आप सोच रहे होंगे कि ये कानून पास होने की वजह क्या थी, कि अगर पहले ही ख़वातीन के लिए इतने हकूक़ हैं, यहाँ पे वुमेन डोमिनेंट सोसाइटी है, तो फिर ये इस कानून की ज़रूरत क्या थी। हुआ कुछ यूँ कि भई 2018 में एक अफ़गानी खातून अपने शौहर के साथ यहाँ पे माइग्रेशन करके आई। उसका नाम था रनीम, और उसकी उम्र थी 22 साल। 22 साल की उम्र में रनीम एक अफ़गानी खातून अपने शौहर के साथ माइग्रेशन करके इस कंट्री में आई, और साथ में थी उसकी माँ, जिसका नाम था खौला सलीम। और कुछ अरसे के बाद यहाँ पे रहने के बाद, चूँकि वो शौहर मर्द जो था ना, उसने अपनी बीवी के का स्टेटस यूज़ करके या अपनी बीवी के डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, स्टडी वीज़ा पे या व्हाटएवर जिस तरह से भी है, वो अपनी बीवी के डिपेंडेंट बन के ना यहाँ पे इस कंट्री में आया था। अब कुछ अरसे के बाद उसने क्या हुआ कि जब उसका स्टेटस यहाँ पे क्लियर होने वाला था, तो उसने अफ़गानिस्तान में ना दूसरी शादी कर ली, और अपनी बीवी को बताए बगैर। और फिर उसके बाद यहाँ पे उसके ऊपर ना रनीम के ऊपर तशद्दुद करना शुरू कर दिया, उसको मेंटली अब्यूज़ करना शुरू कर दिया, उसको धमकियाँ देनी शुरू कर दी, और ये कि भी तुम मेरा क्या बिगाड़ सकती हो। नो डाउट कि इस्लाम में 4 शादियों की इजाज़त है, लेकिन ये बात मैं आपको क्लियर करती चलूँ, यहाँ पे यूके में ना एक वक़्त में कानूनी तौर पर एक ही शादी होती है। एक से ज़्यादा आप जो है वो स्पाउस नहीं रख सकते। तो जी, यूके के कानून के मुताबिक जो था वो उस मर्द ने गलत किया, लेकिन इस्लाम के मुताबिक नो डाउट कि वो उसने ठीक किया था, वो 2 शादियाँ कर सकता था। लेकिन गलत ये था कि वो अपनी बीवी के ऊपर तशद्दुद कर रहा था, उसको मार-पीट रहा था। कहने का मकसद ये है कि रनीम जो 22 साला खातून थी ना, वो यहाँ पे घरेलू मसाइल का शिकार थी, बहुत ज़्यादा ज़हनी तनाव और तशद्दुद में से भी गुज़र रही थी।
اور جس ساتھ ہی ساتھ اس نے کیا کیا کہ وہ یہاں پہ نا 999 پہ کال کرتی رہی. یہاں پہ کسی بھی پولیس کی اگر آپ کو ایمرجنسی سروس چاہیے ہو نا تو ہم لوگ 999 نمبر پہ کال کرتے ہیں. 999 پہ اس نے کال کیا اور 4 مہینوں کے اندر اس نے ڈفرینٹ نمبرز کے اوپر سے 34 مرتبہ پولیس کو کال کیا اور بار بار اپنی رپورٹ درج کروائی کہ بھی میں جو ہے نا وہ اس وقت میری جان کو خطرہ ہے, مجھے اپنے شوہر سے خطرہ ہے, میں ڈومیسٹک ابیوز کا شکار ہوں اور اس طرح کی باتیں. لیکن انفارچونیٹلی کیا ہوا کہ بھی اس کی بات کسی نے بھی غور سے نہ سنی یا اس کی اسیس جو تھی نا وہ کسی تک نہ پہنچ سکی. حالانکہ یہاں پہ جب بھی 999 پہ کال کریں اور اس طرح کی کوئی بھی رپورٹ درج کروائیں تو پولیس جو ہے نا وہ ود ان منٹس یعنی کہ ود ان 10 منٹس تو میں نے دیکھا ہے کہ پہنچ جاتی ہے کسی بھی کرائم کی جگہ پہ. خیر اس کی قسمت میں ایسا لکھا ہوا تھا. تو جس رات اس کا قتل ہوا نا اس کے شوہر نے اس کو مار دیا. اس رات اس نے 4 مرتبہ جو تھا نا وہ 999 نمبر پہ کال کی اور بتایا کہ میرے شوہر کی طرف سے مجھے بہت زیادہ خطرہ ہے اور میری جان کو بھی خطرہ ہے اور میری ماں کی جان کو بھی خطرہ ہے. لیکن کیا ہوا کہ کسی تک بھی اس کی رسائی نہ ہو سکی اور کوئی بھی پولیس کا بندہ اس کی ہیلپ کو نہ پہنچ سکا. اور اس رات اس کے شوہر نے اس کو اور اس کی ماں کو یعنی کہ خولا سلیم اور رنیم دونوں کو قتل کر دیا. اور اس سارے کے سارے واقعے کی ذمہ داری نا پولیس نے اپنے سر لے لی کہ بھی یہ ہماری نیگلیجنس کی وجہ سے ان 2 خواتین کا 2 معصوم جانوں کا قتل ہوا ہے. اور وہاں پہ آن ڈیوٹی جتنے بھی پولیس آفیسر تھے نا سب کے سب نے ریزائن کیا کہ یہ ہماری غلطی ہے, ہم لوگوں سے بہت بڑی جو ہے وہ مسٹیک ہوئی ہے, ہم لوگ معصوم جانوں کو نہیں بچا سکے اور ہم نے اس چیز کو اتنا سیریس نہیں لیا. اور ان سب لوگوں نے جی ریزائن کر دیا. اور یہ جو واقعہ تھا نا وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو رنیم نامی خاتون تھی نا یہ یہاں پہ یو کے میں ویسٹ مڈ لینڈ میں آ کے مقیم ہوئی تھی اور یہ سارے کا سارا واقعہ وہاں پہ ہوا تھا. خیر جی رنیم اور خولا سلیم دونوں جو تھیں وہ قتل ہو گئیں اور پولیس نے اس کی ذمہ داری اپنے سر لے لی اور انہوں نے پولیس آفیسر جتنے بھی آن ڈیوٹی پولیس آفیسر تھے نا وہ سارے کے ساروں نے ریزائن کر دیا. یہاں سے آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس ملک کے اندر نا لا اینڈ انفورسمنٹ کتنی زیادہ ہے, لوگ اپنی جاب کی رسپانسبلٹی کتنی حد تک سمجھتے ہیں کہ پولیس نے یہ نہیں کہا کہ بھی اس کے شوہر نے اس کو مارا ہے اور ساری کی ساری ذمہ داری اس کے سر پہ ڈالی جائے. نو ڈاؤٹ کہ شوہر کو جو تھا وہ سزا ہوئی اور اس کے خلاف بھی کیس چلا, لیکن یہ ہے کہ پولیس نے بھی یہ کہا کہ بھی ہم لوگوں کی غلطی ہے, ہم لوگ اس کے ریسکیو کے لیے نہیں پہنچ سکے تو اس لیے ان لوگوں نے ریزائن کر دیا. یہ ہوتی ہیں قومیں اور ان میں موجود شرم و حیا. اب پاکستان میں تو ایسا کبھی ممکن ہی نہیں ہے. پولیس تو وہاں پہ بلکہ خود تشدد کا نشانہ بناتی ہیں عورتوں کو اور بچوں کو. خیر جی یہاں پہ یہ واقعہ ہونے کے بعد یہ واقعہ صرف یہیں پہ ختم نہیں ہوا بلکہ اب یو کے کی جو نئی گورنمنٹ آئی ہے نا اس نے اب 6 سال کے بعد اس واقعے کو دوبارہ سے اٹھایا. اور یہاں پہ میں آپ کو ایک بات کلیئر کرتی چلوں کہ جو یو کے کا موجودہ پرائم منسٹر ہے نا کیئر سٹارمر, اس کے نام کے ساتھ سر کا خطاب ہے اور سر کا خطاب بھی اسی وجہ سے اس کو دیا گیا ہے کہ وہ خواتین کے حقوق کے لیے اس نے بہت زیادہ کام کیا ہے. تو اب چونکہ یہ حکومت اپنی فل انفورسمنٹ میں آ گئی تھی, انہوں نے اس واقعے کی وجہ سے جو تھا نا اب یہ نیا قانون جسے کہ جینڈر بیئر قانون کا نام دیا گیا ہے اور یہ صرف اور صرف خواتین کے حقوق کی حفاظت کے لیے ہے اور اس بات کو میک شیور کرنے کے لیے ہے کہ بھئی خواتین اب مزید جو ہے وہ کسی بھی ڈومیسٹک ابیوز کا, گھریلو مسائل کا, بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے کسی بھی پرابلم کا شکار نہ ہوں. اور مزید یہ کہ بھئی اگر اس طرح کی کوئی بھی کال آتی ہے اس کو نگلیکٹ نہ کیا جائے. NGOز بنا دی گئی ہیں اس کے لیے, اس قانون کی فل سپورٹ کے لیے. اور مزید مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب خواتین کے حقوق جہاں پہ اس کنٹری میں آپ کہہ لیں کہ 60% تھے نا اب وہ بڑھا کے ان کو 90% تک کر دیا گیا ہے. اور کوئی بھی اب خاتون چاہے وہ یہاں پہ مائگریشن کر کے کسی بھی کنٹری سے آتی ہے, چاہے پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا, افغانستان, وٹ ایور کہیں سے بھی وہ مائگریشن کر کے آتی ہے, تو اب یہ بات تو اب بالکل ہی آپ لوگ اپنے ذہنوں سے نکال دینا کہ بھئی وہ یہاں پہ آ کے ڈومیسٹک ابیوز کا شکار ہو سکتی ہے یا اس کا شوہر, ساس, سسر یا کوئی بھی اس طرح کا بندہ جو ہے وہ عورتوں کے اوپر کوئی بھی تشدد اور اس طرح کا ظلم کہ ان کو مار دیا جائے. اس طرح کا کام نہیں ہوگا کیونکہ اب یہاں پہ قانون بہت ہی زیادہ سخت ہو گیا ہے. مردوں کو بہت ہی زیادہ اب محتاط ہو کے چلنا پڑے گا.
یہ جو کچھ کچھ عرصے کے بعد واقعات سننے میں آتے تھے کہ بھی کسی بہو کے اوپر تشدد ہو گیا، اس کو ظلم کا نشانہ بنایا، اس کو گھر سے باہر نکال دیا، یا کوئی اس طرح کی باتیں جو تھوڑا بہت لوگوں کے ذہنوں میں آتا تھا نا کہ ہم اس طرح سے کر لیں گے پاکستان سے لڑکیاں لا کے یا بہویں بنا کے، اب وہ پاسبل بالکل بھی نہیں رہا۔ لیکن سٹل میں یہی کہوں گی، پیرنٹس کو یہی ایڈوائس دوں گی کہ چاہے قانون جتنا مرضی سخت ہو یا چاہے جو مرضی ہو، آپ کی بیٹی آپ کی جان کا ایک ٹکڑا ہے، اور ایکسپیریمنٹ کی لیبارٹری نہیں ہے جسے کہ آپ ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے یا یو کے کا پاسپورٹ لینے کے لیے یہاں پہ بھیج دیں۔ محتاط ہو کے چلیں، چاہے قانون جتنا بھی مرضی سخت ہو اور خواتین کے حقوق میں ہو، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کو احتیاط کے ساتھ ہی زندگیوں کے فیصلے کرنے چاہیے۔ ہوپفلی آپ کو جو ہے آج کی اس ویڈیو میں ایک اچھی اور گڈ وائبس ہی ملی ہوں گی۔ چلیں جی، تو آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لازمی لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور جی چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔